बात करते हैं डोनाल्ड ट्रंप के दबंग इकदामात की। ट्रंप दौर का आगाज हो चुका। डोनाल्ड ट्रंप 7 मुसलमान ममालिक के बाशिंदों के अमेरिका दाखिले पर पाबंदी लगा कर रहे। ट्रंप के फैसले पर तेहरान ने भी भरपूर जवाब दिया है। जी हां, और ईरान ने अमेरिकियों का दाखिला रोकने का फैसला कर लिया है। ईरानी दफ्तर खारजा ने बयान जारी किया है जिसमें यह कहा गया है कि ट्रंप के फैसले आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप ने रूसी हमअंसब और जर्मन चांसलर से भी राब्ता किया है। अहम खबर जिसके बारे में हम आपको आगाह कर रहे हैं, डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से इकदामात, वो तमाम वादे जो उन्होंने अपनी इंतखाबी मुहिम के दौरान किए थे उन पर अमल दरामद का सिलसिला जारी है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के फैसले के खिलाफ ईरान डट कर खड़ा हो गया है और जिस तरह डोनाल्ड ट्रंप ने यह फैसला जारी किया है कि 7 मुसलमान मुल्क जो हैं उनके बाशिंदे अमेरिका में दाखिल नहीं हो सकते, इसी तरह ईरान की जानिब से भी ये फैसला किया है कि अमेरिकी जो हैं वो भी ईरान में दाखिल नहीं हो सकेंगे। डोनाल्ड ट्रंप जिन्होंने पूरी दुनिया में तहलका मचा दिया है, अपने पेश किए गए मंशूर के मुताबिक पहला सदारती जो हुक्मनामा दिया गया था, याद रहे कुछ अर्सा पहले ही, कुछ दिन कबल ही उन्होंने ये सदारती अहकाम जारी किए थे। मेक्सिको के साथ दीवार तामीर करने का उन्होंने हुक्म दिया था जिस पर उनको तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, लेकिन अब एक और वादा उन्होंने पूरा कर लिया है। 7 मुल्कों के, 7 मुसलमान मुल्कों के बाशिंदों के अमेरिका दाखिले पर उन्होंने पाबंदी लगा दी है। ट्रंप के फैसले पर तेहरान ने भी भरपूर जवाब दिया है। ईरान ने अमेरिकियों का दाखिला रोकने का फैसला कर लिया है। अमेरिका के एक्शन पर ईरान का रिएक्शन। ईरानी वजारत खारजा ने कहा है कि ट्रंप के इकदामात गैर कानूनी, गैर मंतकी और आलमी कवानीन की संगीन खिलाफ वर्जी हैं। ईरान ने भी जवाबी कार्रवाई की और अमेरिकी शहरियों के ईरान में दाखिले पर पाबंदी लगाने का फैसला कर लिया। उधर ट्रंप के सदारती हुक्मनामे के बाद कई गैर मुल्की एयरलाइंस ने 7 मुसलमान मुल्कों के बाशिंदों को टिकट देने से इनकार कर दिया है, जबकि अमरीकी हवाई अड्डों पर कई पनाह गुज़ीरों को हिरासत में ले लिया गया है, जिस पर इंसानी हुकूक की तंजीमों ने शदीद एहतजाज किया और उनकी रिहाई के लिए कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी है। फेसबुक के बानी मार्क जुकरबर्ग ने ट्रंप के इकदाम पर कहा कि दूसरे कई अमरीकियों की तरह वो भी तारकीन वतन की औलाद हैं, जबकि सर्च इंजन गूगल की इंतजामिया ने बैरून मुल्क से अपने तमाम अमले को वापस बुला लिया है। दूसरी जानिब डोनाल्ड ट्रंप ने रूसी सदर पुतिन, जर्मन चांसलर एंगेला मर्केल और जापानी वज़ीर आज़म शिंजो एबे समेत कई आलमी रहनुमाओं से टेलीफोन पर राब्ते किए। जबकि अमेरिका समेत दुनिया भर में डोनाल्ड ट्रंप के इकदामात के खिलाफ मुजाहरे भी जारी हैं। मुजाहिरीन ट्रंप से मुतनाज़े फैसले वापस लेने के लिए दबाव डाल रहे हैं। और यकीनी तौर पे सभी कुछ सुनने के बाद आपकी जबान में भी यही बात होगी, डोनाल्ड ट्रंप, व्हाट यू हैव डन। अमेरिकी हवाई अड्डों पर कई पनाह गुज़ीरों को हिरासत में ले लिया गया है, जबकि इंसानी हुकूक के ग्रुपों ने पनाह गुज़ीरों की रिहाई के लिए मुकदमा दायर कर दिया है। दूसरी जानिब गूगल ने बैरून मुल्क से तमाम अमला वापस बुला लिया है। फेसबुक के बानी मार्क जुकरबर्ग का कहना है कि वो अमरीकी पाबंदियों पर बहुत परेशान हैं क्योंकि वो खुद पनाह गुज़ीन की औलाद हैं। अहम खबर जिसके बारे में हम आपको आगाह कर रहे हैं कि गूगल ने बैरून मुल्क से तमाम अमला वापस बुला लिया है, जबकि फेसबुक के बानी जो हैं उनकी जानिब से भी तशवीश का इजहार किया गया। इसी वजह से बात करने के लिए हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं इमिग्रेशन के कानूनी माहिर जहांज़ेब मेमन साहब। जहांज़ेब मेमन साहब, बहुत शुक्रिया 92 न्यूज को वक्त देने का। ये बताइएगा, 7 मुल्कों के बाशिंदों पर पाबंदी के हवाले से अमरीकी कानून क्या कहता है? जी बहुत शुक्रिया। देखा जाए तो ये जो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर इन्होंने पास किया ट्रंप साहब ने, इसकी कोई कॉन्स्टिट्यूशनली कोई इतनी ज्यादा वेटेज या उसकी वैल्यू नहीं है, लेकिन क्योंकि प्रेसिडेंट ने किया है तो एवरीवन हैज टू फॉलो इट। इस ज़मन में इस वक्त यहाँ पर अमेरिकन लिबर्टीज यूनियन एक इदारा है, नॉन प्रॉफिट है, और उसके अलावा एला के नाम से एक इदारा है, अमेरिकन इमिग्रेशन लॉयर एसोसिएशन, वो एक्टिवेट हो गया है और इंटरनली हम एक प्लान और मुस्तवदे पे काम चल रहा है बिहाइंड द सीन कि किस तरह इसको फ्यूचर में टैकल किया जाएगा, क्योंकि ये अब 90 डेज तक का है। 90 डेज के बाद कुछ
ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ نئے ممالک جو ہیں اس لسٹ میں شامل کیے جائیں، اور جو لابیز ہیں یہاں پر وہ اس کوشش میں ہیں کہ پاکستان اور سعودی عرب کا نام بھی اس میں جو ہے وہ انکلوڈ کیا جائے۔ اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ پاکستان ایمبیسی میں لابیز جو بھی اگر ہیں تو ان کو ایکٹیویٹ ہونا چاہیے، ٹرمپ انتظامیہ کو کنونس کرنا چاہیے کہ پاکستان کا نام اس میں نہیں آنا چاہیے۔ جاوید صاحب، ماضی کے ساتھ قطع کلامی کی بات چاہوں گا، جیسا کہ آپ نے بھی واضح کر دیا، اب ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جو احکامات جاری کیے گئے ہیں ان کو فالو اپ کرنا ہوگا، لیکن عالمی سطح پر انسانی حقوق کے جو قوانین ہیں کیا وہ اس کو متاثر نہیں کر رہے؟ کیا وہ ان کی خلاف ورزی نہیں ہوئی؟ اگر ایسا ہے تو پھر کیا کارروائی ہو سکتی ہے؟ بالکل ہوا ہے۔ انٹرنیشنلی جو ہیومن رائٹس کی آرگنائزیشنز ہیں، اسپیشلی ہیومن رائٹس واچ جو نیو یارک میں جن کا ہیڈ کوارٹر ہے، انہوں نے اسٹیٹمنٹ جاری کیا ہے کہ یہ جو ہے ان امریکن ہے، ان کانسٹیٹیوشنل ہے، اور اس سے ہیومن رائٹس وائلیٹ ہوں گے، کیونکہ صرف آپ پروفائلنگ کر رہے ہیں ریلیجن کے بیس پہ چند گروپ کے لوگوں کی، تو ڈیفینیٹلی یہ وائلیشن تو ہے انٹرنیشنل ہیومن رائٹس چارٹر کی۔ اس حوالے سے کیونکہ یہ بہت جلدی انتظامیہ کی طرف سے یہ اقدام کیا گیا ہے، تو جتنی بھی ہیومن رائٹس پروٹیکشن کی جو اسپیشل انٹرسٹ گروپ ہے یا یونائٹڈ اسٹیٹس میں، وہ اپنی اسٹریٹجیز جو ہے وہ بنا رہے ہیں۔ ایک اور آرگنائزیشن ہے عرب امریکن الائنس کے نام سے، وہ اپنا ایک لا سوٹ کی تیاری کر رہے ہیں۔ تو یہ بہت زیادہ اگر اس طرح اس کو نہیں کنٹرول کیا گیا یا اس کو ڈپلومیٹکلی نہیں ہینڈل کیا گیا تو یہاں جو امیگریشن کورٹس آلریڈی بیک لاگڈ ہیں ان کو بہت مشکل کا سامنا ہوگا۔ زیب محمد صاحب، اس کو کس طرح سے کنٹرول کیا جا سکتا ہے ڈپلومیٹکلی، اس بارے میں ہم آپ سے جانیں گے۔ ابھی اپنے ناظرین کو ایک اہم خبر دیں کہ 7 مسلم ممالک کے باشندوں پر امریکہ میں داخلے پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ اسی پر بات کرنے کے لیے 92 نیوز کے واشنگٹن کے نمائندے عزیز احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ عزیز احمد، امریکہ میں اس وقت کتنے پناہ گزین ایئرپورٹ پر ہیں جن کو حراست میں لیا رکھا گیا ہے، اور اس وقت کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں وہاں پہ؟ جی، امریکہ میں بھی اس وقت جو پناہ گزین جو کہ سابقہ پریزیڈنٹ جو اوباما تھے ان کے دور میں جو ہے ان کی وہ پاس کی گئی تھیں جو امیگریشن تھی امریکہ آنے کے لیے، ان کو وہاں پہ روک دیا گیا ہے تاکہ مزید اقدامات، کیونکہ قانون کے اندر تبدیلی آئی ہے، اس کے بعد اس قانون کے تحت ان کو اندر آنے دیا جائے گا، لیکن چونکہ یہ پابندی آلریڈی لگ گئی ہے ان کو حراست میں لے لیا گیا اور پوچھ گچھ کے بعد ان کو یقیناً واپس بھیج دیا جائے گا کیونکہ پابندی آلریڈی عائد۔ عزیز، یہ جو اقدامات کیے جا رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے، ان کو عام امریکی اور خاص طور پر وہاں پر مقیم جو مسلمان ہیں وہ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ جی، اس وقت مسلمانوں میں اور جو امیگریشن کمیونٹیز ہیں، امیگرینٹ کمیونٹیز ہیں ڈفرینٹ، اس میں بہت زیادہ خوف و ہراس اور اس کے علاوہ بہت زیادہ تشویش پائی جاتی ہے، اور اس وقت امریکہ کا خصوصاً یہی موضوع بنا ہوا ہے کہ اس وقت کیا ہونے جا رہا ہے۔ سنا یہ بھی گیا ہے کہ 50,000 کے قریب جو ہے وہ فورس تیار کی جا رہی ہے جو کہ انلیگل امیگرینٹس اور غیر قانونی اور جو ریڈیکل اسلام کی بات ہو رہی ہے، جس میں جو مذہبی بہت زیادہ رجحان جن لوگوں میں پایا جاتا ہے ان کے خلاف جو ہے وہ کاروائیاں کی جائیں گی اور ان کا بیک گراؤنڈ چیک کیا جائے گا، جس کے بعد جو ہے ان کو یہاں سے ڈیپورٹ کر دیا جائے گا اگر وہ انلیگل ہے یا کسی بھی کرائم کے اندر وہ پائے گئے۔ ٹھیک ہے عزیز، آپ ساتھ ہی موجود رہے گا۔ جہاں زیب میمن صاحب سے میں بات کرنا چاہوں گی۔ جہاں زیب صاحب، آپ بات کر رہے تھے کہ اس کو بہت ضروری ہے کنٹرول کرنا ڈپلومیٹکلی، تو بتائیے گا کس طرح سے کنٹرول کیا جا سکتا ہے؟ جی، یہاں پر جب بھی اس طرح کا کوئی قانون امیگریشن میں امینڈ کیا جاتا ہے یا اس کو انٹروڈیوس کیا جاتا ہے تو اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ USCIS جو امیگریشن ایجنسی ہے امریکہ کی، وہ اس قانون کا مسودہ اپنی ویب سائٹ پر رکھتی ہے 60 ڈیز کمنٹ کے لیے، پبلک کمنٹ کے لیے۔ تو اس میں پھر ان کو لائرز سے، عام جو پبلک ہے، جنرل پبلک ہے یا جو بھی انٹرسٹ گروپس ہیں جو اس کے اسٹیک ہولڈرز ہیں، وہ اس پہ کمنٹ کرتے ہیں، اور جس طرح کا کمنٹ آتا ہے اس کی فیور میں آتا ہے تو وہ لا جو ہے وہ پھر اس کو فارورڈ کیا جاتا ہے پاس ہونے کے لیے اگلی اتھارٹیز کو۔ تو سب سے بیسٹ طریقہ یہی ہے کہ کیونکہ اس میں لوگ افیکٹ ہوتے ہیں تو لوگوں کا اوپینین لینا بہت ضروری ہے، جو کہ امریکن ویلیو ہے، لیکن انہوں نے اس کو بائی پاس کر کے ڈائریکٹلی ایک ایگزیکٹو آرڈر جو ہے اس کو پاس کر دیا ہے، جو کہ بہت ہی غلط ہے، اور ڈپلومیٹکلی یہ اسی طریقے سے ہوتا ہے جس طرح ان کا اپنا رول رائج ہے اس کو انفورس کرنے کا۔ جہاں زیب میمن صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ عزیز احمد، آپ کا بھی بہت شکریہ۔